अस्सलाम वालेकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। मैं हूँ आपका अपना शहबाज रसूल। आज के इस सेशन में मैं आपके साथ जो डेयरी फार्मर्स गवाल का काम करते हैं, दूध का काम करते हैं, उनका तरीक़ेकार, वर्किंग का तरीका मैं आपके साथ डिस्कस करूँगा और मैं आपको बताऊँगा कि वो अपने इस बिज़नेस मॉडल में किन किन बातों का ख्याल रखते हैं। डेयरी सेक्टर की वुसअत इतनी है कि इसमें हर डेयरी फार्मर्स का एक अपना बिज़नेस मॉडल होता है और इसमें सैकड़ों बिज़नेस मॉडल्स हैं। कुछ लोग ऐसे होते हैं कि जो जानवरों की ख़रीदो फरोख्त का काम करते हैं, कुछ लोग डेयरी सेक्टर के अंदर दूध का काम करते हैं, कुछ लोग छोटे जानवर ख़रीद कर उनको पालने का काम करते हैं, कुछ लोग कट्टा फार्मिंग का काम करते हैं, कुछ लोग फैटनिंग का काम करते हैं, कुछ लोग ईद कुर्बान के लिए जानवर तैयार करके मार्केट के अंदर फ़रोख्त करते हैं, कुछ लोग झोटियों का काम करते हैं। यानी कुछ लोग इस सेक्टर में फार्मर्स के साथ मिडल मैन का किरदार अदा करते हैं। यानी इस सेक्टर की वुसअत बहुत ज़्यादा है। लेकिन आज का मेरा जो स्पेसिफिक टॉपिक होगा वो ये होगा कि गवाल का काम करने वाले, दूध का काम करने वाले, उनका तरीक़ेकार क्या है। देखें, सबसे पहला जो नुक्ता होता है, गवाल का काम ज़्यादातर बड़े शहरों के अंदर है जहाँ पे दूध का रेट फार्मर्स को अच्छा मिल जाता है। तो बड़े शहरों के अंदर कमर्शियल फार्मिंग के अंदर, चाहे वो भैंसों की हो, चाहे वो गाय की फार्मिंग हो, तो गवाल का काम किया जाता है, यानी दूध का काम किया जाता है। जो लोग दूध का काम करते हैं बड़े शहरों के अंदर, उनकी कोशिश ये होती है कि उनके फार्म के दूध की जो एवरेज है वो पूरा साल एक रहे, गर्मियां हों या सर्दियां हों, उनके दूध की मिकदार जो है फार्म की वो एक रहना ज़रूरी होती है ताकि उसको बेस बना के वो अपने जानवरों के अखराजात को मैनेज कर सकें, वो अपना नफ़ा निकाल सकें। तो अगर उनके दूध की एवरेज एक नहीं होगी, वो ऊपर नीचे होगी, तो उनको अपने मामलात को मैनेज करने के लिए मुश्किल हो जाएगी। और जब एक फार्म के दूध की एवरेज एक रखना मकसूद होगी तो उसके लिए ज़रूरी ये होगा कि वो हर जानवर पे अपनी नज़र रखेंगे। जैसे ही कोई जानवर उनकी रखी हुई बॉटम लाइन से उसकी एवरेज नीचे आएगी ना, तो वो उस जानवर को अपने फार्म से निकाल देंगे, रिप्लेस कर देंगे। कोई और नया जानवर, फ्रेश जानवर जिसने बच्चा दिया होगा, वो उस जगह पे जानवर आ जाएगा। उसकी वजह क्या है कि अगर वो अपने फार्म के ऊपर ऐसा जानवर पालें जो कि खाए ज़्यादा और उनको कम दे, तो उनके लिए ये फिजिबल नहीं रहता। अगला नुक्ता क्या है कि जो लोग दूध का काम करते हैं वो अपने जानवर, अपने फार्म के ऊपर बछड़े और बछड़ियाँ नहीं रखेंगे, वो नहीं पालते। अगर वो बछड़े बछड़ियों को दूध पिलाएंगे तो मार्केट के अंदर फ़रोख्त क्या करेंगे। इसीलिए हर बड़े शहर का एक अपना मॉडल है। कराची वाले भी यहाँ से जानवर परचेज़ करते हैं तो वो छोटे बछड़े बछड़ियाँ यहीं पे छोड़ जाते हैं। उन्होंने दूध लेना है, उनका जो हासिल है सारी कोशिश का वो सिर्फ दूध है, मार्केट से अच्छा रेट है और उनके दूध की फार्म की एक एवरेज है। यानी वो छोटे जानवर अपने फार्म के ऊपर नहीं पालेंगे। अगर वो ऐसा करेंगे तो वो जो दूध से कमा रहे हैं वो छोटे बछड़ों पे लगा देंगे, तो एंड ऑफ द डे जो है वो प्रॉफिट नहीं कमा सकेंगे। इसके अलावा कुछ लोग ऐसे हैं कि बड़े शहरों के अंदर सिर्फ भैंस को बुनियाद बनाकर फार्मिंग करते हैं। कुछ लोग ऐसे हैं कि जो दूध का काम तो करते हैं लेकिन उन्होंने भैंसें भी रखी हैं, साथ दूध की एवरेज को बरकरार रखने के लिए वो गाय का सहारा भी लेते हैं। कुछ लोग ऐसे हैं कि जो 70% जिन्होंने गाय रखी है और 30% अपने फार्म के ऊपर भैंसें रखी हैं ताकि उनके दूध की एवरेज एक रहे। और लोगों का जो कंसेप्ट है हमें भैंस का दूध चाहिए, तो वो इस कंसेप्ट पे भी पूरा उतर सकें। और जो लोग गवाल का काम करते हैं वो अपने फार्म के ऊपर गहरी नज़र रखते हैं, यानी चवाई के वक्त वो अपने फार्म पे मौजूद होते हैं और उनकी कोशिश ये होती है कि जो मालिक होता है
کہ وہ اپنے ہاتھوں سے میکسیمم جانوروں کی چوائی کرے تاکہ اسے اپنے جانور کے تھنوں کا پتہ چل سکے، حیوانے کا پتہ چل سکے، دودھ کی ایوریج کا پتہ چل سکے. اور پھر ایک خاص نقطہ کیا ہوتا ہے کہ صبح کی چوائی، یعنی جو گوال کا کام کرتے ہیں ان کی چوائی کا بھی ایک اپنا شیڈول ہوتا ہے. شیڈول سے بھی وہ اوپر نیچے نہیں جاتے. اگر شیڈول سے وہ اوپر نیچے جائیں گے تو دودھ کی ایوریج پہ فرق پڑ جائے گا. اور عموماً جو فارمر ہیں وہ صبح کی چوائی جو ہے وہ تقریباً شام کا جو ٹائم ہوتا ہے نا، جو انہوں نے فکس کیا ہوتا ہے، یعنی صبح 5 اور شام 5، صبح 4:30 بجے چوائی کریں گے، شام کو 5:30 بجے کریں گے. یعنی صبح آدھا گھنٹہ پہلے کریں گے، شام کو آدھا گھنٹہ وہ بعد میں کریں گے. اس کی وجہ کیا ہے؟ اس کی کئی وجوہات ہے. کیونکہ جانور فروخت بھی کرنے ہوتے ہیں، تو اگر سیکنڈ ٹائم جانور کو 1 گھنٹہ زیادہ مل جائے گا تو وہ اچھا ہمیں تیار نظر آئے گا. اور اگر وہ فروخت کرتے ہیں تو ان کو جو ہے نا وہ اچھے دام مل جاتے ہیں. اور چونکہ سارا کچھ دودھ کی ایوریج پہ ڈپینڈ کر رہا ہوتا ہے، تو اس کے لیے ضروری ہوتا ہے کہ جانور صحت مند ہو. تو جتنے بھی یعنی دودھ کا لوگ کام کرتے ہیں، کوشش کرتے ہیں کہ وہ جانوروں کی میڈیسن، ان کے ٹوٹکے، جانور کی ہیلتھ، وہ اپنے جانور کو یعنی بڑے آسان طریقے کے ساتھ سمجھتے ہوتے ہیں اور سارا کام وہ خود کرتے ہیں اور جانور کو ڈسٹرب نہیں ہونے دیتے. ان کی دودھ دینے کی جو مقدار ہے اس کو کم نہیں ہونے دیتے. اور بچھڑے اور بچھڑیاں کیوں نہیں پالی جاتی؟ اس کی وجہ ایک اور اس کی جو ریزن ہے. دیکھیں کوئی بھی جانور ہے نا، وہ تقریباً کہا یہ جاتا ہے کہ پہلے 3 ماہ میکسیمم دودھ دینے کی وہ سکت رکھتا ہے. اگلے 3 ماہ اس کا دودھ ایوریج پہ آ جاتا ہے. پھر اگلے 3 ماہ آتے ہیں تو اس کا دودھ بالکل کم ہو جاتا ہے. ہوتا کیا ہے کہ بھینس کے اندر چونکہ دودھ دینے کا دورانیہ کم ہوتا ہے، ہوتا کیا ہے کہ وہ اگر کسی فارم کے اوپر آپ کو کوئی بچڑا بچڑی نظر آئے گی تو وہ ہوگا بچڑا بچڑی تو 6 ماہ کا، لیکن وہ جب آپ دیکھیں گے تو اس کا سائز اتنا نہیں ہوگا کہ وہ محسوس کروائے کہ یہ 6 ماہ کا ہے. یعنی اس کو وہ اتنی خوراک دیتے ہیں کہ وہ جسمانی حوالے سے بڑھ نہ سکے، اور اتنا دودھ دیتے ہیں کہ وہ بڑھ نہ سکے. اگر انہیں 6 ماہ 5 ماہ جانور سے دودھ لے کے اگر فروخت کرنا پڑے تو وہ جانور جو بچہ ہے اس کو وہ ظاہر کروائے کہ میں تو بھی 3 ماہ کا ہوں. تو اس وجہ سے پھر ان کو جو اپنے جانور کے دام ہیں وہ بھی اچھے مل جاتے ہیں. کچھ علاقوں میں شہروں کے اندر ماڈل یہ ہے جی کہ دودھ والے جانور تو وہاں پہ رکھے جاتے ہیں، لیکن چھوٹے بچڑے بچڑیاں یا جانور جب ڈرائی پیریڈ میں چلے جاتے ہیں یا جانور جب ان کی باٹم لائن سے نیچے آ جاتے ہیں دودھ دینے کی ایوریج سے، تو وہ جانور اپنے پیچھے علاقوں کے اندر شفٹ کر دیتے ہیں. لیکن ایسے چند فارمر ہیں، فرض کیا اگر راولپنڈی اسلام آباد میں لوگ فارمنگ کر رہے ہیں نا، تو اگر وہ چونکہ موو ہو کے مضافات سے علاقہ جات سے بڑے شہروں کے اندر گئے ہیں تو پیچھے ان کا اپنا گاؤں بھی ہوگا، اپنی زمینیں ہوں گی. وہاں پہ جانور رکھنا ڈرائی پیریڈ کے اندر یا یہ جو پچھڑا مال ہم کہتے ہیں یا چھوٹے جانور رکھنا ان کے لیے آسان ہوتا ہے، تو وہ جانور واپس بھیج دیتے ہیں. جب جانور بچہ ڈیلیور کرتا ہے یا فریش ہوتا ہے تو پھر دوبارہ وہ اپنے سرکل میں اسے ڈال لیتے ہیں، اس کی بجائے کہ وہ مارکیٹ سے جانور یعنی خرید کر سکیں. تو یعنی وہ انہوں نے ایک اپنا سرکل ایسے بنایا ہوتا ہے کہ جس سے منتھلی اگر وہ حساب کتاب کرتے ہیں، کیلکولیشن کرتے ہیں، اپنی اکنامکس کو دیکھتے ہیں تو اپنا وہ یعنی نفع کی طرف وہ بڑھ سکیں. اور وہ دیکھتے ہیں کہ وقت کے ساتھ ساتھ اپنے فارم کو ہم ایکسٹینڈ کیسے کر سکتے ہیں، دودھ کی ایوریج کو ہم کیسے بڑھا سکتے ہیں، کیسے ہم اس سے نفع کما سکتے ہیں. اور ایک خاص بات ہے، چونکہ بڑے شہروں کے اندر جانور رکھنا بڑا مشکل ہوتا ہے، تو ان کی کوشش یہ ہوتی ہے کہ وہ زیادہ تر ڈرائی فیڈ پہ رہے، یعنی توڑی کا استعمال کر لیا، ونڈے کا استعمال کر لیا، جانور کی جسمانی ضرورت کو پورا کر لیا اور اس سے دودھ لے لیا. اور جیسے ہی وہ جانور ان کی باٹم لائن سے نیچے آئے گا وہ فوراً اس کو ریپلیس کریں گے، اس کو نکالیں گے تاکہ اپنے فارم پہ وہ کمپرومائز نہ کر سکیں. امید کروں گا آج کا سیشن آپ کے لیے بڑا فروٹفل ہوگا، اور ان لوگوں کے لیے جو ڈیری سیکٹر کے اندر آ رہے ہیں، جو انویسٹمنٹ کرنا چاہ رہے ہیں. اکثر لوگ سوچتے ہیں کہ میں دودھ کا کام کروں، میں باہر ہوتا ہوں، میں کسی دوست کے ساتھ انویسٹمنٹ کرنا چاہتا ہوں. ان کے لیے یہ ہے جی کہ کبھی بھی جانوروں میں آپ انویسٹمنٹ نہ کریں اگر آپ اسے ٹائم نہیں دے سکتے. یہ ایک فل ٹائم جاب ہے، آپ کسی پہ بھی ڈیپینڈ کریں گے کیونکہ یہ روزانہ کی بنیاد پہ جانور کی ہیلتھ کو
دیکھنا وہ ضروری ہے، اس کے دودھ کو دیکھنا وہ ضروری ہے، دودھ کتنا بنا، کتنے میں فروخت ہوا، کس سے پیسے لیے۔ تو جب تک آپ کا خود کنٹرول نہیں ہوگا، آپ کسی کے بل بوتے پہ انویسٹمنٹ کریں گے تو آپ کو فائدہ نہیں ہوگا۔ تو امید کروں گا آج کا سیشن آپ کے لیے بڑا ہیلپ فل ہوگا۔ اگر سیشن اچھا لگا تو لازمی میرے اس سیشن کو لائک کریں، کمنٹ میں اپنی رائے کا اظہار کریں، چینل کو سبسکرائب کریں، اپنا خیال رکھیں، میرے لیے دعا کریں۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔